بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يفرغ المنع والجود ولا يكدي الحطاء والجود إذ كل معط منتقص سواه وكل مانع مذموم ما خلا هو المنان بفوائد النعم وعوائد المزيد والقسم ما اختلف عليه دهر فيختلف منه الحال ولا كان في مكان فيجوز عليه الانتقال جلت عظمته والصلاة والسلام على سيد أصل ما في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود أبي القاسم محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم إذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا زادتهم إيمانا وهم يستبشرون وأما الذين في قلوبهم مرض زادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون ہم سورة توبة کے آخری حصے تک پہنچ رہے ہیں اور حزب استطاعت ہم نے یہ کوشش کی کہ اس کی وہ آیتیں جن پر مفسرین نے بہت زیادہ زور قلم صرف کیا تھا اور طویل مباحث جس کے لیے پیش کیے تھے ان کو آپ تک پہنچانے کی کوشش کی گئی. اب جب کہ ہم اپنی 24ویں تقریر کو آپ کی سماعت کے لیے ہدیہ بنا رہے ہیں یہ ضروری معلوم ہوتا ہے کہ اس آئے وافی ہدایہ کے سلسلے میں ایک مختصر سی تمہید بھی پیش کی جائے. پہلے اس کے
माना समाप्त फरमाए और उसके बाद फिर आप गौर खौस करें जितना वक्त आपको इस मुबारक महीने की इन रातों में मजलिसों की शिरकत की वजह से मैसर है उसको बेहतर से बेहतर मसरफ में लाया जाए। इरशाद होता है कि और जब कोई सूरा नाजिल होता है इज़ा मा उन्ज़िलत सूरतुन फमिन्हुम मन यकूल उनमें से कुछ लोग हैं जो ये कहते हैं अय्युकुम ज़ादतहु हाज़िही ईमाना तुम में से किसका ईमान बढ़ गया तुम में से किसका ईमान ज्यादा हो गया फअम्मल्लज़ीना आमनु ज़ादतहुम ईमाना जो मगर जो साहिब ईमान है यकीनन उनका ईमान बढ़ गया वहुम यस्तबशिरून और वो बशारत तलब हैं उनको खुशखबरी देनी चाहिए कि उनका ईमान बढ़ गया। वो अम्मल्लज़ीना फी कुलूबिहिम मरज़ून मगर वो कि जिनके दिल में बीमारियां हैं जैसे ही सूरा नाजिल हुआ ज़ादतहुम रिज्सन इला रिज्सिहिम वहां नजासत पर और नजासत बढ़ गई वमातू वहुम काफिरून और वो मर गए और इस हालत में मर गए कि वो काफिर थे। सबसे पहली चीज यहां के जिसके लिए तफसील का कोई वक्त नहीं है मगर आपके दिमाग में तहरीक पैदा करने के लिए यहाँ यह पहला टुकड़ा तवज्जो के काबिल है। इज़ामा उन्ज़िलत जब नाजिल होता है सूरा नाजिल होता है कभी किसी वक्त भी आपको सोचने का मौका मिला कि यह नुज़ूल की कैफियत क्या होती है सूरे के नुज़ूल की कैफियत क्या होती है। किसी मौके पर भी अगर आप गौर करें या मुस्लिम मुफक्किरीन में से किसी ने गौर किया हो और आपकी नजर गई हो और आप उसको समझ सकें तो आपको ताज्जुब होगा यही वो मंजिल है कि जिसको हमेशा मुस्लिम मुफक्किरीन ने मसअले ला यनहल बताया है कि आज तक हल नहीं हो सका कि सूरा नाजिल कैसे होता है। नुज़ूल के माना अब दूसरे लिए उसके लिए कोई लफ्ज़ यानी वही कैसे आती है वही कैसे आती है। आपका जो मशहूर मुफक्किर है उसने डिवाइन रेवलेशन यानी इलाही वही की जो तारीफ की उसने कहा रिलीजियस एक्सपीरियंस रिलीजियस एक्सपीरियंस एक तजरबा है मजहबी यानी वो फलसफियाना इस्तेला है मतलब ये कि जो हर उस शख्स के लिए नामुमकिन है जिसको इस तजरबे का मौका न मिला हो मगर जाहिर है कि ये तारीफ मुकम्मल नहीं है। और नुज़ूल वही का इसके लिए मैं हमेशा एक बात का ख्याल रखता हूं कि कुरान मजीद ने इस माकूल को भी कुछ थोड़ा सा महसूस के जरिए समझाया है।
اگر آپ کو علم ہے اور اگر آپ کو یاد ہے وہ آیت فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا، کہ نفس انسانی پہ ہم نے الہام کیا کہ یہ برائی ہے یا اچھائی ہے. تو الہام کی ایک اعلیٰ ترین شکل الہام، الہام کے معنی آپ جان لیں کہ یہ برا ہے یا اچھا ہے. الہام آپ کسی فکر میں آپ کو ایک شعاع ہو، ایک شعاع ہے، بیٹھے بیٹھے ایک فکر پیدا ہو، بیٹھے بیٹھے انسان کو کوئی بحث سمجھ میں آ جائے، بیٹھے بیٹھے کسی بات کا کوئی عقدہ کھل جائے، انسان سوچ رہا ہے کچھ اور، ایکائک اس کی فکر پر کوئی بات منکشف ہو جائے، واضح ہو جائے. عموماً فلسفی، مفکر، شاعر اس تجربے سے دو چار ہوتے ہیں کہ ان کی کوشش نہیں ہوتی مگر کوئی بات ایکائک واضح ہو جاتی ہے. تو ایک کیفیت ہے جس کو الہام کہیں، القا کہیں، سب کے لیے عام ہے، جس میں کوئی خصوصیت نہیں، وہی مخصوص ہے جس میں عمومیت نہیں، وہی مخصوص ہے جس میں عمومیت نہیں. یعنی کوئی شخص یہ تو دعویٰ کر سکتا ہے کہ مجھے الہام ہوا، وہ حق رکھتا ہے، اگر نفس انسانی ہے تو الہام ہے، مجھے القا ہوا، یہ میری کوشش نہیں ہے، مجھے کسی نے اشارہ کیا، تو اس کا وہ غرور نہیں ہے، وہ اس کا کبر نہیں ہے، وہ اس کی انانیت نہیں ہے. اگر کوئی کہے کہ یہ ایک الہامی کیفیت ہے، اس واسطے کہ قرآن نے واضح کر دیا، اور اگر کوئی کہے کہ مجھے وحی آئی تو جھوٹا ہے. اب وحی آئی تو جھوٹا ہے، یہ کہ وحی کے لیے جو منزل ہے وہ ساتھ ہی اس کے، ساتھ ہی اس کے، یعنی اس وحی کو ثابت کرنے کے لیے کہ یہ صاحب وحی ہے، اس صاحب وحی کو معجزہ دیتے ہیں، تاکہ معجزہ وحی کو ثابت کرے کہ صاحب اعجاز وحی کو لے کر آیا، صاحب اعجاز وحی کو لے کر آیا. تو بہر صورت اب اس مقام پہ نور، ہدایت، اشراق، روح، امر، مختلف الفاظ اسی وحی کے لیے آئے، مختلف الفاظ آئے. ما كنت تدري ما الكتاب ولا الايمان ولكن جعلناه نورا. دوسرے مقام پر ارشاد ہوا جعلناه روحا من امرنا، روح بھی امر بھی نور بھی، کہ پیغمبر پر وحی آئی، پیغمبر کی سماعت نے قبول کیا، اور سب بیٹھے ہوئے تھے سننے والے، کوئی سن نہ سکا، پیغمبر کے دل نے قبول کیا، اور سب بیٹھے تھے دل والے، کسی کا دل پا نہ سکا، پیغمبر کی نگاہ نے ملک کو دیکھا، سب بیٹھے تھے آنکھ رکھنے والے، مگر کسی کی نگاہ میں ملک نہیں آیا. تو پیغمبر کی قوت سامعہ، پیغمبر کی قوت باصرہ، اور پیغمبر کی کیفیت قبولیت قلب کچھ اتنی انوکھی ہوتی ہے کہ وہ دیکھتا ہے جس کو کوئی دوسرا نہیں دیکھتا، اور جب دیکھتا ہے تو شبہ نہیں کرتا. بہت
عجیب بحث ہے اور علمی بحث ہے، غور سے سنتے جائیے۔ دیکھتا ہے تو شبہ نہیں کرتا، اگر ہم ایک آیت کسی چیز کو دیکھ لے تو گھنٹوں دنوں مہینوں شبہ کریں کہ ہم نے آخر کیا دیکھا۔ ایک آیت اگر کوئی چیز پیدا ہو جائے، نہیں نہیں، ما کذب الفؤاد ما را، نبی کے دل نے کبھی جھٹلایا ہی نہیں کہ اس کی آنکھوں نے کیا دیکھا۔ ما کذب الفؤاد ما را، اس کے دل نے جھٹلایا ہی نہیں، تکذیب نہیں کی جو آنکھوں نے دیکھا۔ تو اس کے معنی یہ، آنکھوں نے غلط نہیں دیکھا، آنکھوں نے اشتباہ نہیں کیا، آنکھوں نے دھوکا نہیں کھایا، جو آنکھوں نے دیکھا دل نے اس کی تصدیق کی، دل نے اس کی تصدیق کی، اور چشم و دل کی اس بصارت و تصدیق کے بعد زبان قطمی مرتبت کھلی اور کہا کہ وحی آئی، وحی آئی۔ تو نزدیک کے بیٹھنے والے جو پاس ہی تھے، نہ وحی کو سمجھ سکے، نہ اس کے آنے کو جان سکے، نہ اس کے نزول کی کیفیت کا ادراک کر سکے، نہ نبی کی کیفیت قبول کا اندازہ کر سکے کہ زبان اقدس سے ایک مرتبہ سورہ شروع ہوا، اور جیسے ہی سورہ آیا ایک نے دوسرے کو دیکھا، دوسرے نے تیسرے کو دیکھا، تیسرے نے چوتھے کو دیکھا، محفل میں ایک نے دوسرے کو دیکھ کر اشارے شروع کیے۔ ایوکم زادتھو ہذہ ایمانا، کس کا ایمان بڑھ گیا؟ یہ قرآن ہے، سورہ توبہ کی آیت ہے، یعنی وحی آئی تو لوگ پوچھتے تھے کس کا ایمان بڑھ گیا۔ تو وحی آتی ہے اس لیے کہ ایمان بڑھے، وحی آتی ہے اس لیے کہ ایمان بڑھے۔ ایوکم زادتھو ہذہ ایمانا، تم میں سے کس کا ایمان بڑھ گیا؟ فاما الذین آمنوا، پس وہ لوگ جو ایمان لا چکے ہیں، ایمان لا چکے ہیں یعنی ان کے دل نے قبول کیا قلب پیغمبر کی صلاحیت کو، یعنی ان کے دل نے قبول کیا نگاہ پیغمبر کی قوت کو، یعنی ان کے دل نے قبول کیا سماعت پیغمبر کی قابلیت کو کہ یقیناً نبی نے سنا، یقیناً نبی نے دیکھا، یقیناً نبی نے قبول کیا۔ اب نبی بول رہا ہے تو حکم خدا سے بول رہا ہے، جن کے پاس یہ ایمان تھا وہاں ایمان اور بڑھ گیا۔ زادتھم ایمانا، اب ایک جملے سے دوسرے جملے پر پہنچ گئے۔ ایمان جامد نہیں ہے، ایمان کسی مقام پر ٹھہرا ہوا نہیں رہتا، ایمان کسی مقام پہ رکتا نہیں، ایمان کی کوئی حد معین نہیں، بلکہ بڑھتا ہے، بڑھتا ہے، بڑھتا ہے، اتنا بڑھتا ہے
کہ ایمان لانے والا بھی مومن، ایمان کو پہنچانے والا بھی مومن، مومن کا خالق کرنے والا بھی مومن۔ یعنی اللہ کا نام ہے مومن، نبی کا لقب ہے مومن، صاحب ایمان کی صفت ہے مومن۔ تو کتنے درجے ہو گئے، کتنا بڑھتا ہے ایمان۔ تو آپ نے دیکھا قرآن کہتا ہے وَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا زَادَتْهُمْ إِيمَانًا، ایمان بڑھتا ہے۔ چنانچہ سورہ فتح کی آیت ہے والذی انزل السکینۃ علی قلوب المؤمنین، اس نے سکون کو نازل کیا صاحبان ایمان کے دلوں پر، فزادتہم ایمانن مع ایمانہم، ان کا ایمان تو تھا ہی تھا، ما معیت کو دیکھیے، ما شمولیت کو دیکھیے کہ ایمان تو تھا اور بڑھ گیا۔ زادتہم ایمانن مع ایمانہم، ایمان بڑھ گیا، ایمان پر ایمان، پھر ایمان، پھر ایمان۔ اور یہاں وَأَمَّا الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ، اور جن کے دلوں میں بیماری ہے، زادتہم رجساً الی رجسہم، وہاں نجاست پر نجاست آئی۔ ایمان پر ایمان آیا، وہاں نجاست پر نجاست آئی۔ سورہ ایک آیا، سورہ ایک آیا، نتیجے دو ہوئے۔ سورہ ایک آیا، قبولیت کی دو صورتیں تھیں، صلاحیت کی دو حالتیں تھیں، دل نے دو راستے اختیار کیے تھے، ایک جگہ ایمان بڑھا، ایک جگہ نجاست بڑھی۔ تو اب جہاں نجاست بڑھی، وہاں ازدیاد نجاست کا باعث سورہ نہیں ہے، آپ سمجھ رہے ہیں؟ یعنی جہاں نجاست بڑھی، وہاں الزام سورے پہ نہیں ہے۔ یہ ایک عجیب، یعنی بہت ممکن ہے کہ کسی جگہ کوئی مبارک ذکر ہو رہا ہو اور کسی کے دل میں ذاتی عداوت کی وجہ سے اس ذکر کو سن کر اور کینہ بڑھ جائے اور بغض بڑھ جائے، تو محبت علی کا کیا گناہ ہے؟ غور کیجئے، گناہ کیا ہے؟ یعنی دل کی صلاحیت نے اگر قبول نہیں کیا اور کینہ بڑھ گیا، نجاست بڑھ گئی، رجس بڑھ گیا، تو اس ازدیاد رجس کی علت وہ سورہ نہیں ہے، وہ ذکر نہیں ہے،
میں نے ایکائک ایک اسم مبارک لے لیا، وہ اس لیے نہیں کہ آپ کے جذبات کو ابھاروں، بلکہ چونکہ ایمان کا تذکرہ تھا، ایمان کا تذکرہ تھا، اور گفتگو یہ تھی کہ وہ لوگ جو ایمان لائے ہیں وہاں ایمان اور بڑھتا ہے، اور یہاں رسول نے صادق امین نے بتلایا کہ اس کی محبت کا نام ایمان ہے، اس لیے اگر کسی کے دل میں اس کی محبت ہو اور فضائل پر فضائل بیان کیے جائیں تو ایمان پر ایمان بڑھتا ہے، اور اس کے عکس اس کی ضد پر اس سے اختلاف کرتے ہوئے وہی ذکر کسی کے دل میں اگر رچ پر رچ کے تودے لگاتا جائے تو ذکر کا قصور نہیں ہے، اذا ما انزلت سورۃ وَمِنْهُمْ مَنْ يَقُولُ أَيُّكُمْ زَادَتْهُ هَذِهِ إِيمَانًا، جب کوئی سورہ نازل ہوتا ہے تو ان میں سے کچھ لوگ کہتے ہیں کس کے ایمان میں اضافہ ہو گیا، تم میں سے کس کے ایمان میں اضافہ ہو گیا، مَنْ يَقُولُ پکار کے کہتے ہیں، دل میں نہیں کہتے، بھرے دربار میں رسالت کے ایک دوسرے سے کہتے ہیں کچھ اضافہ ہو گیا، تو اب بیٹھنے والوں میں دونوں قسم کے لوگ ہیں، دونوں قسم کے لوگ ہیں، فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا زَادَتْهُمْ إِيمَانًا وَهُمْ يَسْتَبْشِرُونَ، ایمان والوں کا ایمان بڑھ گیا وہ خوشخبری طلب ہیں، وہ اما الذین فی قلوبہم مرضون وہ بھی بیٹھے ہوئے ہیں، زادتم رجسا الی رجسہم، وہاں نجاست کے تودے لگے، گویا اینٹ پر اینٹ رکھ دی، رجس پر رجس، اور پھر ابھی جی رہے ہیں، ابھی جی رہے ہیں کہ آیت مرنے کی خبر دے رہی ہے، وَمَاتُوا وَهُمْ كَافِرُونَ، یہ مر جائیں گے کفر کے عالم میں، جی رہے ہیں اور فیصلہ صادر ہو گیا، بڑا اہم ہے، اور میں آپ کو الجھنوں میں مبتلا نہیں کرنا چاہتا، مگر ظاہر ہے آپ تفسیر کی تقریریں سن رہے ہیں، عام تقریریں ہوتی ہیں تو میں تفصیلی مباحث سے بچتا ہوں، اس لیے کہ بعض وقت جب فکر کو الجھن ہو جاتی ہے، ایک فکر یہ ہے کہ اگر سورہ ہی آ جائے کہ تبت یدا ابی لہب تو ہدایت کیسی، ایک مستقل مسئلہ علمی چھڑا ہوا ہے کہ ٹوٹے ہاتھ ابی لہب کے، عذاب میں جائیں ہاتھ ابی لہب کے، جب یہ قدرت فیصلہ کر لے تو فیصلہ پہلے ہو گیا، فیصلہ پہلے ہو گیا، اب وقت جا ہی نہیں سکتا راہ ہدایت پر، علماء نے یہ بحث کی کہ فیصلہ پہلے ہوا، ابو لہب جائے کیسے ہدایت، مگر عمل کے سلسلے میں بعض ایسے اعمال ہیں کہ جا
جن اعمال کے بعد اور مسلسل اس راستے پر چلنے کے بعد قبولیت توبہ کا چونکہ کوئی امکان باقی نہیں رہتا، قبولیت توبہ کا کوئی امکان باقی نہیں رہتا، اگرچہ علماء یہ خیال کرے کہ اب بھی وقت ہے، مگر اس نے عمدن کچھ ایسی حرکتیں کی ہیں کہ جس کے بعد اب توبہ کا امکان نہیں، توبہ کے قبول ہونے کا امکان نہیں، اور فطرت انسانی کا مطالعہ فرما کر قدرت اعلان کر رہی ہے کہ اس کے لیے باز گشت نہیں، واقع کربلا کے 3 برس کے بعد تک یزید کو مہلت ملی، علماء نے جو اپولوجی کی تو یہ اپولوجی نہیں تھی کہ اس نے توبہ کی، اپولوجی یہ کی کہ شاید کی ہو، آپ نے دیکھا کہ عمدن کسی ایسے فعل کا مرتکب ہونا اور اس کے بعد اصرار کرنا اور اس کے بعد اعلان نہ کرنا اپنی توبہ کا، مطلب یہ کہ مقدر کر دینا ہے عذاب الہی کو، اس منزل پہ علماء نے کہا کہ چونکہ ابو لہب سے وہ اعمال سرزد ہو چکے تھے ایذائے رسول کے، کہ حکم قطعی لگا دیا گیا کہ اب اس کے لیے باز گشت نہیں ہے، تو بالکل اسی طرح سے وہ لوگ جو آیتوں کو سن کر ضد کرتے ہیں کہ کس کا ایمان بڑھ گیا، اور یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے ایمان میں تو اضافہ نہیں ہوا، تو ارشاد ہوا وہاں تو نجاست بڑھ گئی، اور نجاست بڑھ گئی تو اب حکم ہوا یہ مر جائیں گے کافر، وہ ماتو یہ مر گئے، یعنی بیٹھے ہوئے ہیں، وہ ماتو ان کا ضرور ان کی موت آ جائے گی کفر کے عالم میں، اس لیے کہ یہاں نجاست میں اضافہ ہوا. اب ایک بحث چھڑ گئی کچھ دقیقے اور، یہ زیادتی کسی چیز کا زیادہ ہونا آپ کے لیے کوئی نیا مسئلہ نہیں ہے، رزق میں زیادتی، یعنی آدمی کا کھانے پینے کا انداز نہیں بدلتا، یعنی بہت زیادہ کھا لے منو سے کھا لے ایسا تو نہیں ہے، رزق میں زیادتی، رزق میں وسعت، آمدنی میں زیادتی، اور اچھے حالات میں، اچھے ماحول میں، اچھے افکار میں، اچھے شعور میں، اچھے تعقل میں زیادتی، یہ چیزیں آپ کے تجربے میں ہیں، بھائی گزشتہ سال یہ تھا اس سال یہ، آمدنی صحیح 10 برس پہلے آمدنی یہ تھی اب یہ، زیادتی اضافہ، تو قدرت کا ایک قانون ہے اور وہ سورہ ابراہیم، اور وہ یہ کہ اضافہ تو ہمارے لیے، ہم اضافہ لازمی طور پہ کرتے ہیں، اضافہ لازمی کرتے ہیں، مگر کب؟ ارشاد ہوا لئن شکرتم لازیدنکم، شکر کرتے جاؤ ہم اضافہ کرتے جائیں، لئن شکرتم لازیدنکم،
شکر کرو، زیادتی ہماری طرف. اور دوسری منزل زیادتی کی، زیادوا من کانا یرید حرث الدنیا من کانا یرید حرث الآخرہ، جو آخرت کی کھیتی کو ہم سے مانگے، نزد لہو فی حرثہا، ہم اضافہ کرتے ہیں، زیادہ کرتے ہیں، یہ مانگتا ہے اور لے. ومن کانا یرید حرث الدنیا، اور جو صرف دنیا مانگے، انکار نہیں کرتے، نوتے ہی منہا کچھ دے دیتے ہیں، یہاں اضافہ کر کے دیتے ہیں، جو مانگتا ہے اس سے زیادہ دیتے ہیں. لفظوں کو سمجھ لیں، نزد لہو فیہا، اس میں زیادتی کر کے دیتے ہیں، اور جو دنیا مانگتا ہے، نوتے ہی منہا، من تبعیدیہ، اس میں سے کچھ دے دیتے ہیں. ولیس لہو فی الآخرت من نصیب، جس کو دنیا دیتے ہیں آخرت نہیں دیتے. یہ تو نہیں ہو سکتا کہ دونوں جگہ لے لے. لیس لہو فی الآخرت من نصیب، وہاں زیادتی نہیں ہے، بس یہی دنیا. تو اب آپ نے دیکھا کہ زیادتی خصوصیت سے راہ حق میں، راہ دین میں، راہ مذہب میں، فکر حقیقی میں، راہ مولا میں، یعنی مانگنے کے بعد جو کچھ ملتا ہے وہ زیادہ ملتا ہے. زیادہ مانگ کے دیکھو، ہم کو معرفت دے اپنی، دیکھو دروازے کس طرح سے کھلتے ہیں، ہم کو محبت دے اپنی، دیکھو کس طرح سے محبت عطا ہوتی ہے، مانگ کے دیکھو. ایک ایسی منزل آئی، یہ میں ابھی جو آیت پڑھ کے آ رہا ہوں، یہ سورہ شورہ کی آیت ہے، اب اس کے بعد کی آیت. ہم درمیان کا ٹکڑا پڑھتے ہیں ہمیشہ، آیت پوری یہ ہے، قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ عَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى وَمَنْ يَقْتَرِفْ حَسَنَةً نَزِدْ لَهُ فِيهَا حُسْنًا. کہہ دو اے رسول کہ میں تم سے کوئی اجر نہیں مانگتا مگر قربا کی محبت، اور جو نیکی کمائے ہم اس کی خوبی میں اور زیادتی کر دیتے ہیں. نزد لہو فیہا حسنا، من یقترف حسنتن، جو حسنہ حاصل کرے، مودت حسنہ ہے، جس نے محبت کی ہم نے اور اس کے حسن کو کھول دیا، ہم نے حسن میں اضافہ کر دیا، نزد لہو فیہا حسنا، وہ محبت اور زیادہ ہو گئی. تو اس طرح سے زیادتی کوئی ایسی بات نہیں ہے جو سمجھ میں نہ آئے. کیوں زیادتی؟ خلاف عدل ہے کیا؟ خلاف عدل ہے زیادتی؟ نہیں، کمال عدل ہے، کمال عدل ہے. اس لیے کہ جس راستے پر چل رہا ہے، بہت غور کیجئے، جس راستے پر چل رہا ہے وہاں نہ سانس رکی ہوئی ہے، نہ وقت رکا ہوا ہے، نہ موسم رکا ہوا ہے، وہ چل رہا ہے. ہر قدم پر اگر نیکی کی راہ میں چلے تو نئے راستوں کا کھلنا عین عدل ہے. ہم زیادتی کرتے ہیں، زیادہ کر دیتے ہیں اس کے لیے حسن کو، اس کے لیے خوبی کو اور زیادہ کرتے ہیں، زیادہ کرتے ہیں. اس لیے دعائیں مانگو،
زیادتی کی دعائیں مانگو سورہ طہٰ، چھوٹا سا ٹکڑا یاد نہیں رہے گا کسی کو، ربی زدنی علما، پروردگار میرے علم میں زیادتی کر، ربی زدنی علما، پروردگار میرے علم میں زیادتی کر، میں جانوں کہ بندگی کیا ہے، میں جانوں کہ تیرے اور بندے کون ہیں، میں جانوں کہ بندگی کا حق کیا ہے، میں جانوں کہ تیرے نیک بندوں سے کتنا نزدیک ہونا چاہیے، میں جانوں کہ تیرے برے بندے کون ہیں، میں جانوں کہ تیرے برے بندوں سے کہاں تک دور رہنا چاہیے، ربی زدنی علما، پروردگار علم میں زیادتی کر۔ تو جو مسلسل یہ دعا کرتے ہیں، ظاہر ہے کہ یہ دعا آپ نے ہم نے نہیں کی ہے، یہ دعا ختمی مرتبت نے کی، ختمی مرتبت نے کی ہے کہ پروردگار میرے علم میں زیادہ کر، میرے علم میں زیادتی کر۔ تو کون ہے مقام خاتم پہ رہنے والا، کون ہے ذات خاتم؟ کم از کم ملت مسلمہ جان لے، امام غزالی نے احیاء العلوم کو لکھتے لکھتے ایک عجیب حوالہ دے دیا، وہ حوالہ تو خیر ہمارے پاس موجود ہے مگر چونکہ غزالی کا حوالہ ہے اس لیے آپ یاد رکھیں اس کو۔ امام غزالی نے احیاء العلوم میں حوالہ دیا کہ امام محمد باقر نے فرمایا، امام محمد باقر نے فرمایا کہ میں نے ایک شخص سے پوچھا کہ قرآن مجید میں سب سے زیادہ امید بندھانے والی آیت کون سی ہے؟ غزالی لکھتا ہے کہ سب سے زیادہ امید بندھانے والی آیت کون سی ہے؟ تو اس نے کہا یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ، میرے بندو جنہوں نے نفسوں پہ زیادتی کی ہے اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہونا۔ اس کے بعد عرض کیا فرزند رسول صحیح نہیں ہے؟ کہاں ہوگا مگر ہم آل محمد کے پاس، ہم آل محمد کے پاس ایک اور آیت ہے جو سب سے زیادہ امید بندھانے والی ہے۔ اس نے عرض کیا وہ کون سی آیت؟ ارشاد فرمایا وہ آیت وہ ہے وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى، کہ حبیب کتنا دیں گے تجھ کو اس کے تو راضی ہو جا۔ امام باقر دیکھیے وہاں ہے کہ اے بندو اسراف کر رہے ہو اپنے نفسوں پر، رحمت سے نا امید نہ ہونا۔ امام فرماتے ہیں ہم اہل بیت کے پاس، آیت ارجا یعنی جس میں رجا زیادہ ہو وہ یہ آیت ہے، بولے سو بھائی ٹھیک ہے ربو کا فطر تھا، اتنا دیں گے، اتنا دیں گے کہ تو راضی ہو جائے۔ کہ اس میں زیادہ امید ہے اس لیے کہ اس نے اختیار بشر کو دیا ہے، اس نے اختیار بشر کو دیا ہے کہ جو ان کے دامن کو تھام لے، جو نزدیک ہو جائے، جو نزدیک ہو جائے وہ محروم نہیں ہے۔ بولے سو بھائی اوٹھی کا ربو کا فطر تھا، اتنا دیں، اتنا دیں کہ تو راضی۔ اب اس کے بعد اگر اس بلندی کے ساتھ، اس بلندی کے ساتھ پیغمبر یہ شرط لگا دے، پیغمبر یہ شرط لگا دے کہ جھوٹا ہے وہ جو یہ کہے کہ وہ مجھ کو دوست رکھتا ہے اور اس کو دشمن رکھتا ہے، وہ جھوٹا ہے جو مجھ کو دوست رکھنے کا دعویٰ کر کے اس کو دشمن رکھے، یعنی اس منزل پر صراحت کر دی کہ محبت کس طرح سے ایمان بنتی ہے۔ اب یہ چند باتیں یاد رکھیے، یہ سلسلے کی تقریریں ہیں، ظاہر ہے کہ اس
اضافہ و نقصان ہی سے انسان کے زندگی کے سارے کاروبار وابستہ ہیں، یا اضافہ وابستہ ہیں، یا اضافہ ہے یا نقصان ہے، یا زیادتی ہے یا کمی ہے، یا کمال ہے یا نقص ہے. تو اب ناقص سے لپٹ گئے تو نقص ہے، نقص ہے، ادب میں نقص ہے، گفتگو میں نقص ہے، کلام میں نقص ہے، زبان میں نقص ہے. نتیجہ یہ کہ ہر طرح سے صحبت نے متاثر کیا، نقص ہی نقص. اور اگر کامل سے نزدیکی ہو گئی تو اس نے کھینچنا شروع کیا، اس کی قوت جاذبہ نے جذب کرنا شروع کیا، اور اب وہ جذب کرتا چلا، جذب کرتا چلا، کامل سے قریب ہوا. اب وہ جذب کرتا چلا، اور آؤ اور آ جاؤ اور رہ جاؤ، رازدار بنو، ہماری حکمتوں کو سمجھو، ادھر آؤ. السلمان منا اہل البیت، کامل نے کھینچا اور سلمان کی صحبتیں معلوم ہیں. سلمان غلط راہ پہ جاتے نہیں تھے، سلمان غلط راہ پہ جاتے نہیں تھے. سلمان و ابو ذر صادق اللہجہ ہیں، آسمان نے ان سے زیادہ کسی اور صادق اللہجہ انسانوں پر سایہ نہیں کیا، معصوم کا ارشاد ہے. تو ایسے صادق القول کہ جن کو جذب کی منزلوں پر پہنچا کر اپنا مقام دے دیا، اپنا مقام دے دیا. اور اس کے بعد یہ گفتگو کے آخری حصے قیامت تک دوستوں کو امید بندھا دی کہ اگر ہمارے دوست کامل کی تلاش میں، کمال کی راہ میں اپنے آپ کو آگے بڑھائیں تو مانا فی درجاتنا، تو وہ ہمارے ساتھ رہیں گے، ہمارے درجوں میں رہیں گے، ہمارے ساتھ رہیں گے، ہمارے درجوں میں رہیں گے. کیوں؟ قد خلقوا من فاضل طینتنا، ہماری فاضل طینت سے بنے ہیں، ہماری فاضل طینت سے بنے. تو اس لیے اب گفتگو جب یہاں تک پہنچی تو فاضل طینت سے بنے ہیں، اس لیے ہر قدم پر ایمان میں اضافہ. معصوم نے اس حدیث میں ایک راز کو چھپا دیا، اور وہ یہ کہ فاضل طینت ادھر بھی ہوگی ادھر بھی ہوگی، فاضل طینت سے بنے ہیں، ان کی فاضل طینت سے بنے ہیں، ان کی فاضل طینت سے بنے ہیں. اس لیے ارشاد فرمایا کہ قد خلقوا من فاضل طینتنا، مانا فی درجاتنا، ہم سے ہوں گے ہمارے درجوں میں ہوں گے. اس لیے ایک امید بندھا دی کہ کمال کی راہوں میں چلو، فکر کو بلند کرو، تعقل کو بلند. اس واسطے آج تک ایک ایسا حکم جاری و ساری ہے دوستوں کے لیے کہ جب سلام کرو کہ السلام علیکم یا اہل بیت النبوہ، تو اس کے ساتھ یہ بھی کہنا یا لیتنا کنا معکم، کاش کاش ہم تمہارے ساتھ ہوتے. یہ معیت کو دیکھے، کاش ہم تمہارے ساتھ ہوتے.
جنگِ جمل فتح ہوئی اور کسی نہج البلاغہ میں موجود ہے کسی نے آ کے کہا مولا کاش اس فتح کو میرا بھائی دیکھتا, گھر سے نکل رہا تھا تو تھڑپ رہا تھا کہ میں بھی چلوں علی کے ہم رکاب رہوں. تو آپ نے ارشاد فرمایا اس کا دل چاہتا تھا, کہا کہہ دو اس سے کہ وہ ہمارے ساتھ ہے. کہہ دو اس سے کہ اس کا نام ہمارے لشکر میں ہے, وہ نا امید نہ ہو, اس کا دل چاہتا تھا نا. اس کے بعد علی کا یہ جملہ اور تقریر ختم, ارشاد فرمایا لقد شاہدنا فی عسکرنا ھذا اقوام فی اسلاب الرجال وارحام النساء. میں اپنے لشکر میں آج جمل میں ان لوگوں کو دیکھ رہا ہوں جو ابھی اپنے ماں کے رحموں میں ہے, جو ابھی اپنے باپ کے سلبوں میں ہے, اور قیامت تک جو تمنا کرتے رہیں گے کہ کاش ہم علی کے ساتھ ہوں. اعوذ باللہ